إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فقد قال الله تعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة محترم ناظرین کرام اور معزز خواتین اسلام پیغام سیرت النبی اس سیریز میں آج آپ کا پھر سے استقبال کرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین کرام پرانی یادیں آپ تازہ کر لیجئے ہم آپ سے باتیں کر رہے تھے انجام دستاویز کے بارے میں وہ ظلم و زیادتی کی دستاویز جسے کفار مکہ نے صحیفے کی شکل میں لکھ کر خانہ کعبہ پر لٹکا دیا تھا جس کی وجہ سے 3 سال تک نبی آخر الزماں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے کنبے قبیلے سمیت ابو طالب کی گھاٹی میں محصور اور مقید ہو جانا پڑا تھا اس دستاویز کا انجام کیا ہوا ناظرین میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جب عتبہ شیبہ ابو جہل امیہ بن خلف اور ابو سفیان بن حرب ڈیلیگیشن کی شکل میں ابو طالب کے پاس پہنچے اور ان سے عہد و معاہدہ کے لیے کہا کہ بھتیجے اور ہمارے درمیان صلح کروا دیجئے کچھ معاہدہ ہو جائے تاکہ نہ ہماری راہ میں وہ روڑا بنے اور نہ ہم ان کی راہ میں اس صلح و مصالحت اور عہد و معاہدہ کے درمیان نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پیغام ان کو دیا تھا وہ یہ تھا کہ اے مکے کے لوگو تم لا الہ الا اللہ پڑھ لو کہ اللہ کے سوا کوئی لائق عبادت نہیں ہے اور اللہ کے سوا جن کی عبادت تم کر رہے ہو انہیں چھوڑ دو اس کے بادشاہ تم بن جاؤ گے عجم کے لوگ تمہارے تابع فرمان ہو جائیں گے وہ جزیہ ادا کریں گے جب یہ بات کفار مکہ اور معززین و اشراف قریش نے سنی تو تالیاں بجانے لگے تھپوڑیاں پیٹتے ہوئے کہ محمد کیا اتنے سارے خداؤں کو بس تم ایک خدا بنا لینا چاہتے ہو اور یہ کہتے ہوئے انہوں نے کہا اے محمد تم پر تعجب ہے تمہارا معاملہ بڑا عجیب ہے پھر انہوں نے آپس میں ایک دوسرے کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ چلو یہ محمد ہماری کچھ بھی سننے والے نہیں ہیں چلو اپنے معبودوں پر ڈٹ جاؤ اور آبا و اجداد جن کی پوجا کیا کرتے تھے انہی کے ساتھ جم جاؤ اور ان کو چھوڑ دو یہاں تک کہ اللہ ہمارے اور محمد کے درمیان فیصلہ فرما دے بہرحال وہاں سے وہ لوگ چھٹ گئے ابو طالب کے پاس آئے تھے مذاکرات کے لیے عہد و پیمان کے لیے لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جملہ سننے کے بعد وہاں سے وہ اٹھ گئے اور اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے اللہ رب العالمین نے انہی افراد کے بارے میں ان کی سوچ و فکر کے بارے میں قرآن کی آیات نازل فرمائیں سورہ صاد کی ابتدائی آیات جس میں اللہ نے فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وعجبوا ان جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر کذاب اجعل الآلہۃ الہا واحدا ان هذا لشیء عجاب جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ لوگ تعجب کرنے لگے کہ ان کے پاس انہی میں سے ایک ڈرانے والا یعنی ایک نبی اور رسول ان کے پاس آیا اور وہ کہنے لگے جو کافر تھے یعنی حق کا انکار کرنے والے کہ یہ تو ہذا ساحر کذاب یہ تو ایک جادوگر ہے یہ تو ایک جھوٹا ہے اسی طرح اجعل الآلہۃ الہا واحدا وہ تعجب سے کہنے لگے کیا اتنے سارے معبودوں کو اس نے ایک بنا لیا ہے کیا یہ لات یہ عزا یہ حبل یہ منات یہ سارے کے سارے جھوٹے ہیں اور صرف محمد کا رب اکیلا سچا ہے کیا وہی اکیلا معبود ہے اجعل الآلہۃ الہا واحدا ان ھذا لشیء عجاب کفار کی نظر میں یہ بڑی تعجب والی بات تھی اس طرح سے یہ مذاکرات کی جو آخری کوشش تھی
اس میں بھی کفار مکہ ناکام ہوئے. اس سے پیغام کیا ملتا ہے؟ اس سے پیغام یہی ملتا ہے کہ اس اللہ کی وسیع و عریض دنیا میں جہاں بھی اہل حق ہوں انہیں اپنی حق بات پر اگر وہ دلیل کے ساتھ ہے تو انہیں ڈٹا رہنا چاہیے, انہیں اس پر ثابت قدم رہنا چاہیے. باطل کے چمک دمک کو دیکھ کر, ان کی سودے بازیوں سے متاثر ہو کر ہمیں اپنا ایمان اور اپنے حق کو نہیں بیچنا چاہیے. اگر ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کرام کی طرح اس دین پر ثابت قدم رہیں تو اللہ رب العالمین ہماری بھی مدد فرمائے گا, کہ اس کا وعدہ ہے وہ مومنوں کا دفاع کرتا ہے. اس کے بعد یہ ہوا کہ ابو طالب دن بدن کمزور ہوتے گئے. کفار مکہ نے جو مذاکرات کی کوشش کی تھی وہاں پر ابو طالب نے باتیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رکھیں لیکن یہ سب ناقابل قبول ہو گئیں. وہ لوگ چلے گئے, ابو طالب کی بیماری بڑھتی گئی, کمزور ہوتے گئے, اور پھر نبوت کے دسویں سال رجب کے مہینے میں ابو طالب کا انتقال ہو گیا. یہ تقریباً شعب ابی طالب سے نکلنے کے بعد 6 مہینے گزرے تھے کہ ابو طالب اس دنیا سے کوچ کر گئے. ابو طالب کے انتقال کے وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے, وہاں پر ابو جہل بیٹھا ہوا تھا. اسی طرح عبداللہ بن امیہ بھی ابو طالب کے پاس بیٹھے ہوئے تھے. یہ واقعہ صحیح بخاری کے اندر ہے. حضرت مسیب اس کے راوی ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو طالب کی جانکنی کے وقت, وفات کے وقت ابو طالب کے پاس تشریف لائے اور کہنے لگے, اے چچا, آپ صرف زبان سے اس بات کا اقرار کر لو کہ اللہ کے سوا کوئی لائق عبادت نہیں, پڑھ لو لا الہ الا اللہ, چچا کہہ لو لا الہ الا اللہ, میں اس کلمے کے ذریعہ اللہ کے ہاں آپ کا سفارشی بنوں گا. لیکن وہیں پر ابو جہل موجود تھا, عبداللہ بن امیہ موجود تھا. ان دونوں افراد نے بار بار ابو طالب سے یہ بات کہی کہ اے ابو طالب, کیا تم عبد المطلب کے دین سے پھر جاؤ گے, ہٹ جاؤ گے, آخری وقت میں اپنے آبا و اجداد کا دین اور دھرم چھوڑ دو گے؟ چنانچہ ابو طالب نے آخری بات جو اپنی زبان سے نکالی وہ یہی تھی کہ میں عبد المطلب کے دین پر ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوشش کرتے رہے لیکن ایمان ابو طالب کو نہیں ملا. اللہ رب العالمین نے قرآن کی آیت نازل فرمائی, سورہ قصص سورۃ نمبر 28 کی آیت نمبر 65, اس میں اللہ نے فرمایا, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء. اے نبی, آپ جسے چاہو آپ ہدایت نہیں دے سکتے ہو. ہدایت دینا تو اللہ کا کام ہے, وہ اسے ہدایت دیتا ہے جسے چاہتا ہے. اس سے یہ پیغام ملا کہ ہمارا اور آپ کا کام, امت محمدیہ کے تمام افراد کا کام سچی باتوں کو لوگوں تک پہنچانا ہے. کسی پر جبر کرنا, کسی کو منوانا یہ ہمارا کام یا کسی بھی مبلغ دین کسی بھی داعی اسلام کا یہ کام نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی اللہ نے مبلغ ہی بنا کر بھیجا تھا, فذکر انما انت مذکر لست علیہم بمسیطر. اے نبی, یاد دلاؤ انہیں, آپ یاد دلانے والے بنا کر بھیجے گئے ہو, آپ ان پر داروغہ نہیں ہو. میرے بھائیو, اگر یہ جملے اللہ رب العالمین اپنے نبی سے کہہ رہا ہے کہ زبردستی نہیں ہے, صرف یاد دلانا ہے, تبلیغ کرنا ہے, حق بات کو پہنچا دینا ہے, تو ہم امتیوں کے لیے بھی یہی مشعل راہ ہے. اسی راہ پر چلتے ہوئے ہمیں بھی دعوت اور تبلیغ کا مشن جاری رکھنا ہے. لیکن کسی کو ہدایت دینا یہ اللہ رب العالمین کا کام ہے, وہی جسے چاہے ہدایت سے سرفراز فرماتا ہے. لیکن اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اے چچا, میں آپ کے لیے دعائے مغفرت کرتا رہوں گا جب تک مجھے روک نہ دیا جائے. لیکن اللہ رب العالمین نے قرآن میں آیت اتار دی, سورہ توبہ سورۃ نمبر 9 کی آیت نمبر 113, جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مشرکین کے لیے دعا کرنے سے منع فرما دیا گیا. اللہ فرماتا ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربا من بعد ما تبین لهم انہم اصحاب الجحیم. اس کا ترجمہ یہ ہے کہ نہ تو نبی کے لیے مناسب ہے اور نہ ہی مومنوں کے لیے کہ وہ مشرکوں کے لیے دعائے مغفرت مانگے. اس بات کے واضح ہو جانے کے بعد یہ مشرک لوگ جہنم والوں میں سے ہیں. اس سے پتہ چلتا ہے کہ جو آدمی شرک میں مبتلا ہو
اور اسی شرک میں رہتے ہوئے اس کی وفات ہو گئی ہو، اس کے لیے انسان اپنی زبان سے دعائے مغفرت بھی نہیں کر سکتا ہے۔ ہمیں اپنے معاشرے میں رہتے ہوئے دیکھنا چاہیے، بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو کلمہ گو ہیں لیکن ان کی زندگیوں میں شرک ہے۔ ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ انہیں شرک سے باہر لے آئے، ہم اپنی دعوت کے ذریعے، اپنی تبلیغ کے ذریعے انہیں اور بہت ساری اقسام شرک جو ہمارے معاشرے میں پھیلی ہوئی ہیں، ہمیں چاہیے کہ ان کو بتائیں اور سیدھی راہ کی طرف لائیں۔ لیکن اگر کوئی ایسا ہے جس کا شرک بالکل کھلا ہوا ہے اور اسی شرک کو کفر کی حالت میں وہ اس دنیا سے چلا جاتا ہے، تو پھر ایسے کے لیے دعائے مغفرت کرنا جائز نہیں، چاہے وہ رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ ماں باپ ہی کیوں نہ ہوں، یا چاہے وہ بیٹے اور بیٹیاں ہی کیوں نہ ہوں، عزیز اور اقربا ہی کیوں نہ ہوں، ان کے لیے مغفرت کی دعا نہیں کی جا سکتی۔ آپ کے چچا ابو طالب کا انتقال ہو گیا لیکن ان کو ایمان کی دولت نصیب نہ ہوئی۔ تمام تر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوشش کی لیکن ایمان کی دولت کے بغیر ابو طالب اس دنیا سے چلے گئے۔ حالانکہ وہ ہر موڑ پر آپ کی مدد کرتے رہے، ظالموں سے آپ کو بچاتے رہے، دشمنوں کے سامنے ڈھال بنے رہے، کسی بھی طرح سے آپ کو کوئی تکلیف اور کوئی آنچ آپ پر نہیں آنے دی۔ لیکن ہدایت دینا اللہ کا کام ہے، اس لیے نبی کی تمام تر کوششوں کے باوجود کہ اے چچا میرے کان میں بول دیجئے لا الہ الا اللہ، میں اللہ کے ہاں سفارش کروں گا، آپ کے چچا کو ایمان نہیں مل سکا۔ اس لیے کہ ایمان دینا یہ اللہ رب العالمین کا کام ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہمیں اپنی دعوت و تبلیغ کے ساتھ ساتھ اللہ سے دعا بھی مانگتے رہنا چاہیے۔ دعاؤں میں اللہ رب العالمین اثر دیتا ہے اور اس طرح سے جس کو ہدایت دینی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ قبول فرما لیتا ہے۔ ہمارے معاشرے میں بہت دیکھا جاتا ہے کہ آس پاس میں شرک اور بت پرستی کی وبا پھیلی ہوئی ہے، بہت سارے لوگ کھلے عام شرک کرتے ہوئے اس دنیا سے چلے جاتے ہیں۔ لیکن بہرحال یہ زندگی میں کوشش ہوتی رہنی چاہیے کہ اللہ ان کو ہدایت نصیب فرمائے، اللہ ان کو شرک اور کفر کے اڈوں سے بچائے، اللہ ان کو توحید والا بنائے۔ ہماری بھی ناظرین کرام یہی دعا ہونی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ جب تک ہم کو دنیا میں زندہ رکھے، ہمیں اسلام پر، ایمان پر، توحید پر قائم رکھے، اور جب خاتمہ ہو اسلام، ایمان اور توحید پر ہو۔ یہاں پر ایک چیز اور بتانا چاہوں گا، آپ کے چچا ابو طالب کا انتقال ہو گیا، آپ کے چچا جو آپ کی زندگی میں اتنا آپ کے کام آئے، کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے چچا کے کچھ کام آ سکے؟ کیا آخرت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے آپ کے چچا کو نجات مل جائے گی؟ یہ بہت اہم سوال ہے۔ جواب یہ ہے کہ نہیں، صرف حسب نسب، رشتہ داری اور کنبے اور قبیلے کی وجہ سے نجات نہیں ملتی، جنت حاصل نہیں ہوتی۔ ہاں اگر جنت ملتی ہے تو ایمان اور عمل کے ذریعے۔ آئیے میں آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث سناؤں جو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، صحیح بخاری، باب و قصت ابی طالب۔ صحیح بخاری میں ہے کہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ لیا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے چچا تو آپ کی زندگی بھر کام آتے رہے، ابو طالب نے ہر موڑ پر آپ کا دفاع کیا، ہر موڑ پر آپ کو بچایا، تمام تکلیفیں انہوں نے جھیلی، شیب ابی طالب میں اتنے سالوں تک وہ آپ کے ساتھ رہے، لیکن آپ اپنے چچا کے کیا کام آ سکے؟ ان کا سوال معقول تھا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب سنیے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ کامیابی کسی حسب اور نسب، کسی رشتہ داری یا کسی قرابت داری کی وجہ سے نہیں ملتی، نجات اگر ملتی ہے تو آدمی کے ایمان سے اور آدمی کے اپنے عمل سے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ میرے چچا جہنم کی سب سے سطحی اور چھچھلی جگہ پر ہوں گے میری وجہ سے، اگر میں نہ ہوتا تو وہ جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں جاتے۔ اسے پتہ چلتا ہے کہ کامل نجات آپ کے چچا کو بھی نہیں مل پائی، حالانکہ وہ زندگی بھر آپ کی طرف سے ڈیفنس کرتے رہے، زندگی بھر آپ کے مشن کے حوالے سے ہر موڑ پر آپ کا ساتھ دیتے رہے، لیکن اس کے باوجود جہنم سے آزادی نہ مل پائی۔ بلکہ ایک روایت کے مطابق نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہمارے چچا ابو طالب کو جہنم کا سب سے ہلکا عذاب دیا جائے گا، اور وہ عذاب یہ ہوگا کہ ان کے پیروں میں جہنم کی جوتی پہنائی جائے گی جس کی گرمی سے ان کا دماغ کھول رہا ہوگا۔ ناظرین کرام، ہمیں سیرت کے اس واقعے سے کیا درس ملتا ہے، اس میں ہمارے لیے کیا سبق ہے؟
یقیناً اگر ہم غور کریں تو اس میں بہت بڑا سبق ہے۔ بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں میں فلاں خاندان کا ہوں، میں فلاں کا رشتہ دار ہوں اور اس طرح مجھے نجات مل جائے گی۔ ناظرین کرام، ذرا غور سے کام لیجئے۔ دین کا معاملہ جذبات کا معاملہ نہیں ہے، دین کا معاملہ ایموشنز کا معاملہ نہیں ہے، یہ معاملہ سنجیدگی کا ہے۔ ذرا بتائیے، اگر آپ کے چچا ابو طالب کو، جو زندگی بھر آپ کے ساتھ رہ کر آپ کا دفاع کرتے رہے، انہیں اگر جہنم سے نجات نہیں مل رہی ہے کہ وہ ایمان نہیں لائے، انہوں نے نیک اعمال اس انداز میں نہیں کیے جس کے لیے اولین شرط ایمان ہے، تو کیا ہم اور آپ صرف اپنی نسبتیں جوڑ کر، ہم اور آپ اپنی رشتہ داریوں کے شجرے بیان کر کے نجات کے لیے کیا یہ کافی ہوگا؟ نہیں۔ یقیناً اگر ہمارے کوئی مرشد ہے، وہ نبی آخر الزمان جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور آپ کی احادیث شریفہ ہیں، آپ کی سنت اور آپ کی سیرت ہے جس میں قرآن کریم کی تفصیل اور تشریح موجود ہے، جس کے بغیر ہم قرآن کو بھی پوری طرح سے نہیں سمجھ سکتے، اپنی عملی زندگی میں ہم قرآن کو نہیں اتار سکتے، جب تک نبی کی سنت کو نہ سمجھ لیں، جب تک نبی کی احادیث کا مطالعہ کر کے ہم قرآن کو نہ سمجھیں جیسے اسلاف اور صحابہ کرام نے سمجھا تھا، اللہ کی قسم ہم ہدایت پر نہیں رہ سکتے۔ تو اب جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں نہیں ہیں، ہمارا طریقہ کیا ہونا چاہیے، ہمارا شیوا کیا ہونا چاہیے؟ وہی جو صحابہ کرام کا تھا، کہ قرآن کو پڑھا جائے اور احادیث کی روشنی میں قرآن کو سمجھا جائے، اس لیے کہ اس قرآن کو سمجھانے والے سب سے بڑے مفسر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، جنہوں نے عملی تفسیر بن کر آپ نے دکھایا۔ حتیٰ کہ گروپ جب ام عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا اور پوچھنے لگا کہ ام عائشہ ذرا بتائیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال کیا ہیں، اخلاق کیا ہیں، تو ام عائشہ نے جواب دیا تھا کہ آپ نے قرآن نہیں پڑھا ہے؟ کہا ہاں، قرآن کو ضرور پڑھا ہے۔ کہا وہی باتیں جو قرآن میں ہیں، وہی نبی کا اخلاق ہیں، نبی وہی کرتے ہیں جو اللہ حکم دیتا ہے، نبی کی زندگی قرآن کی عملی تفسیر ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہمیں قرآن کریم کے ساتھ ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور سیرت کو پڑھنا، سمجھنا اور اس پر عمل کرنا ہے، تبھی ہمیں نجات مل سکتی ہے۔ اگر ہم نے ایمان کے ساتھ عمل کا ثبوت نہیں دیا تو یہ ہمارے لیے ناکامی کا سبب ہو سکتے ہیں۔ اس لیے ناظرین کرام، اس واقعے سے میں آپ کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ ایمان اگر رکھتے ہیں تو عمل کی دنیا میں اتریے۔ بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم تو مومن ہیں، ہم تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے ہیں اور بس نبی کی شفاعت ہمیں مل جائے گی اور ہم جنت میں چلے جائیں گے، نہ نماز کی ضرورت، نہ قرآن کی ضرورت، نہ روزوں کی ضرورت، نہ حج کی ضرورت اور اس طرح عمل کی ضرورت نہیں۔ یہ عجیب سا تصور ہے جو لوگوں میں پنپ رہا ہے، لیکن کیا اسلام کے نظریے میں یہ درست ہے؟ کیا شریعت کی نظر میں یہ درست ہے؟ ہرگز نہیں۔ ہمیں ایمان کے ساتھ ساتھ عمل بھی کرنا ہے، اس لیے کہ عمل کے بغیر ہمارا ایمان مکمل نہیں۔ ایمان کی تعریف میں عمل شامل ہے۔ اگر صرف ایمان لائے اور ہم نے عمل نہیں کیا تو کامیابی نہیں ملے گی، لیکن عمل بھی اسی وقت کامیاب ہوگا، اسی وقت قبول ہوگا جب اس کے ساتھ ایمان باللہ، ایمان بالرسول اور ایمان کے تمام ارکان ہوں، ورنہ ابو طالب بھی ایمان کے بغیر نجات نہ پا سکے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان باتوں کو سمجھنے اور ایمان کے ساتھ ساتھ عمل کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ اسی پر اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔